न्यूरोलिंक। एलोन मस्क की ब्रेन चिप को इंसानों पर तजुर्बे की इजाज़त मिल गई। मारूफ बिजनेसमैन एलोन मस्क की ब्रेन चिप बनाने वाली कंपनी न्यूरोलिंक ने कहा है कि अमेरिकी फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन FDA ने उसे इंसानी जिस्म पर टेस्ट करने की इजाज़त दे दी है। अरबपति एलोन मस्क की कंपनी न्यूरोलिंक एक चिप के ज़रिए लोगों के दिमाग को कंप्यूटर से जोड़ना चाहती है। न्यूरोलिंक ने एक ट्वीट में कहा है कि FDA की मंजूरी एक अहम पहले कदम की नुमाइंदगी करती है, जो एक दिन हमारी टेक्नोलॉजी को बहुत से लोगों की मदद करने के काबिल बनाएगी। बहरहाल, इसने मुतालिया के मकासद की वजाहत नहीं की है और सिर्फ ये कहा है कि वो अभी तक लोगों को तजुर्बे के लिए बढ़ती नहीं कर रहा है और मज़ीद तफसीलात जल्द ही दस्तयाब होंगी। न्यूरोलिंक का मकसद क्या है? कंपनी का कहना है कि वो कंप्यूटर को इंसानी दिमाग से बराह रास्त बातचीत करने की इजाज़त देने के लिए एक नया तरीक़ेकार मुतारिफ़ कराने की कोशिश कर रही है। उम्मीद है कि ऐसा करने से न्यूरोलिंक पेचीदा आसाबी हालात से निपटने के काबिल हो जाएगी, जो अब तक लाइलाज साबित हुए हैं। ये फालिज और अंधेपन से लेकर डिप्रेशन और शिज़ोफ्रेनिया, दिमागी खलल तक के मसाइल को दूर करने के काबिल होंगे। ये कैसे काम करता है? इसके तहत मरीज़ के दिमाग में बराह रास्त एक छोटी सी मोहरबंद चिप लगाई जाएगी। ये चिप 1024 छोटे इलेक्ट्रोड्स से मुंसलिक होगी, जो कि इंसानी बालों से ज़्यादा मोटी नहीं है, और ये एक बैटरी से मुंसलिक होगी जिसे वायरलेस के ज़रिए से चार्ज किया जा सकता है। ये चिप एक बैरूनी कंप्यूटर के साथ एक इंटरफेस यानी रब्त बनाएगा और इस तरह इसे सिग्नल भेजने और वसूल करने की इजाज़त होगी। क्या ये महफूज है? इसमें 3 अनासर हैं: मुख्तसर मुद्दत के जिस्मानी ख़तरात, तवील मुद्दती तिब्बी ख़दशात और अखलाकी तहफ़्फ़ुज़ात। दिमाग की किसी भी सर्जरी में ख़तरा मुज़मर होता है। इस दौरान जिस्मानी नुकसान भी पहुंच सकता है और जिस्म बाहरी दखल को मुस्तरद भी कर सकता है। जानवरों पर चिप्स की वसी और मुतनाज़े जांच की गई है। फरवरी में अमरीकी महकमा ज़राअत में एक शिकायत दर्ज की गई थी और कहा गया था कि इस टेक्नोलॉजी के तजुर्बे के लिए मुबैना तौर पर मुकाक बंदरों के साथ ज़ालिमाना सलूक किया जा रहा है। FDA की जानिब से इंसान पर तजुर्बा करने की मंजूरी देने का मतलब यह है कि कंपनी ने कुछ चैलेंजेस पर काबू पा लिया है। हो सकता है कि इस चिप के ज़्यादा संगीन खदशात तवील मुद्दती हों, जो इंसानी दिमाग के अंदर इस तरह के आले के काम करने के नतीजे में सामने आए। बहरहाल, दिमाग एक बहुत ही पेचीदा उज़ो है। ये बात वाज़ेह है, इस बारे में कोई डेटा नहीं है जिससे कि मुमकिन नुकसानात के बारे में अंदाज़ा लगाया जा सके। इंसानों पर तजुर्बे के साथ इसमें वज़ाहत आएगी और यही तजुर्बात इसी तरह की दूसरी मसनूआत की तरक्की की कलीद होगी। इसका आखिरी पहलू अखलाकी तहफ़्फ़ुज़ात हैं और ये ज़्यादा इनफरादी या मौज़ूई है। इस तरह की टेक्नोलॉजी में डेटा के तहफ़्फ़ुज़, इसके मुमकिन इस्तेमाल और इंसानी अफज़ाइश के इम्कानात के बारे में ख़दशात शामिल हैं। इसका मतलब इंसानी दिमाग की सलाहियतों को महमेज़ लगाना या बढ़ाना है, यानी हम उस वक्त जो करने के काबिल हैं इससे आगे करने के अहल हो जाएं। मिसाल के तौर पर इसी इदराक या जिस्मानी सलाहियतों को बेहतर बनाना वगैरह। ये हमेशा शदीद जज्बात को उबारता है और अखलाकी सवालात को जन्म देता है। इसलिए इस शोबे में बारीक बीनी के साथ सख्त ज़ाब्ते की बात की जाएगी। कंपनी न्यूरोलिंक चिप्स की मदद से कई दूसरी बीमारियों और मसाइल से निजात का दावा भी करती है। कंपनी के शरीक बानी एलोन मस्क ने कहा है कि इस चिप की मदद से मोटापे का भी इलाज किया जा सकता है।
فی الحال FDA نے نیورالنک کے دعوے پر کوئی تبصرہ نہیں کیا ہے۔ خبر رساں ادارے ریٹرز کے مطابق نیورالنک نے پہلے بھی ایک بار FDA سے منظوری لینے کی کوشش کی، لیکن چپ کی حفاظت کے متعلق شکوک و شبہات کے باعث اسے مسترد کر دیا گیا تھا۔ زندگی بدل جائے گی۔ نیورالنک اپنی چپس کے ذریعے اندھے پن سے لے کر فالج تک کی بیماریوں کا علاج کرنے کی کوشش کرے گا۔ کمپنی کے مطابق یہ جسمانی طور پر معذور افراد کے لیے کمپیوٹر اور موبائل استعمال کرنا آسان بنا سکتا ہے۔ کمپنی نے اس چپ کو بندروں پر آزمایا ہے۔ اس چپ کو دماغ سے نکلنے والے سگنلز کی تشریح کرنے اور بلوٹوتھ کے ذریعے معلومات کو کسی ڈیوائس تک پہنچانے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ ایلون مسک نے حال ہی میں کہا تھا کہ اس ٹیکنالوجی کے بعد ان لوگوں کی پریشانیاں بھی کم ہو جائیں گی جنہیں لگتا ہے کہ مصنوعی ذہانت انسانوں کو پیچھے چھوڑ دے گی۔ اس سے خطرات کیا ہیں؟ کمپنی کی ویب سائٹ پر یہ وعدہ کیا گیا ہے کہ وہ انجینئرنگ کے دوران چپ کی حفاظت اور قابل اعتماد بنانے کو ترجیح دے گی، لیکن ماہرین نے خبردار کیا ہے کہ نیورالنک کو دماغی چپ کے لیے وسیع پیمانے پر جانچ کی ضرورت ہوگی اور اسے اس سے منسلک اخلاقی چیلنجز سے نمٹنا پڑے گا۔ نیورالنک کو سن 2016 میں تشکیل دیا گیا تھا۔ ایلون مسک اس کے بانیوں میں سے ایک ہیں۔ وہ ہمیشہ اس ٹیکنالوجی کو متاثر کن بتاتے رہے ہیں۔ کمپنی کا ہدف یہ تھا کہ سن 2020 میں وہ انسانی دماغ میں ایک چپ لگا سکے۔ بعد ازاں اس ہدف کو 2022 تک ملتوی کر دیا گیا۔ اسے گزشتہ سال دسمبر ایک اور دھچکا اس وقت لگا جب اس پر جانوروں کے خلاف کام کرنے کا الزام لگایا گیا، لیکن نیورالنک نے ان الزامات کی تردید کی ہے۔ دماغی چپ کیا ہے؟ سائنسدان لوگوں کے دماغ میں ایک چپ لگانے کی تیاری کر رہے ہیں تاکہ انسانی دماغ کو کمپیوٹر سے منسلک کیا جا سکے۔ یہ کوئی سائنس فکشن نہیں بلکہ حقیقت ہے۔ نیورالنک نے تیاریاں مکمل کر لی ہیں، لیکن منزل ابھی اتنے قریب بھی نہیں ہے۔ کمپنی نے ہر بار وعدہ کیا کہ وہ اسے اگلے سال شروع کرے گی، لیکن ہر بار لانچ کی تاریخ آگے بڑھتی رہی۔ نیورالنک نے پہلے کہا تھا کہ وہ اسے 2019 میں لانچ کرے گی، پھر کہا کہ دماغی امپلانٹ 2020 میں شروع ہو جائے گا۔ چپ کیسے کام کرے گی؟ لیڈز بیکٹ یونیورسٹی میں ڈاکٹر روز وائٹ ملنگٹن الیکٹرانکس انجینئرنگ پڑھاتی ہیں۔ انہوں نے BBC کو بتایا کہ نیورالنک اس نئی ٹیکنالوجی کا استعمال دماغ کو کمپیوٹر یا دیگر ڈیوائس سے جوڑنے کے لیے کرے گا۔ ڈاکٹر روز نے کہا ہے کہ خیال یہ ہے کہ یہ چپ دماغ کے برقی سگنلز کو ریکارڈ کرے گی اور فوری طور پر پروسیس کرے گی اور بلوٹوتھ کے ذریعے کمپیوٹر یا دوسرے ڈیوائس پر موجود ایپ پر بھیجے گی۔ یہ ان لوگوں کو مدد کرے گی جو اپنے ہاتھوں سے موبائل استعمال نہیں کر سکتے۔ بعد میں یہ لوگ بلوٹوتھ ماؤس کے ذریعے چپ کی مدد سے کمپیوٹر کو کنٹرول یا استعمال کر سکیں گے۔ ڈاکٹر روز کا کہنا ہے کہ یہ ٹیکنالوجی برین مشین انٹرفیس پر برسوں کی تحقیق کا نتیجہ ہے۔ اس پر عمل درآمد کرنے سے پہلے اسے مکمل کلینیکل ٹرائل سے گزرنا پڑے گا، تب ہی اسے محفوظ بنایا جا سکتا ہے۔ کیا دوسری کمپنیاں بھی اس قسم کی کوشش کر رہی ہیں؟ کئی کمپنیاں اس سمت میں کام کر رہی ہیں۔ اس میں سے کچھ نے کہا ہے کہ وہ نیورالنک کے مقابلے میں اپنی تحقیق میں آگے ہیں۔ بلیک راک نیوروٹیک اسی طرح کے پروڈکٹ پر کام کر رہی ہے اور یہ بھی انسانی دماغ میں چپس لگا رہی ہے۔ اس ضمن میں بہت سے مختلف کام کیے جا رہے ہیں، لیکن سب حد سے تجاوز نہیں کر رہے ہیں۔ فیس بک کی بنیادی کمپنی میٹا کے بارے میں خیال ظاہر کیا جا رہا ہے کہ وہ ایسی ٹیکنالوجی پر کام کر رہی ہے جس کے ذریعے لوگ اپنے دماغ سے ٹائپ کر سکیں گے۔ گزشتہ ہفتے ایک خبر سامنے آئی جس میں یہ کہا گیا کہ ایک مفلوج شخص کی سوئس سائنسدانوں نے دوبارہ چلنے میں مدد کی۔
مختصر یہ کہ یہ ایک تیزی سے پھیلتا ہوا میدان ہے جس میں بہت سی کمپنیاں کام کر رہی ہیں۔ نیورالنک میں ایلون مسک کی شمولیت اس بات کی ضمانت دیتی ہے کہ نیورالنک اکثر پبلسٹی کی دوڑ جیت جائے گی، لیکن یہ حتمی طور پر اس کی کامیابی کی ضامن نہیں۔ اس سے یہ بات سامنے آئے گی کہ کون سی ٹیکنالوجی بہتر کام کرتی ہے اور کون ریگولیٹرز اور بازار کو یہ باور کرانے میں کامیاب رہتی ہے کہ وہ زیادہ محفوظ ہے۔